जेल का वक्त आपका कैसा गुजरा, मुश्किल था या आसान था? आपका जो तजुर्बा है या एक्सपीरियंस है जरा नाज़रीन के साथ शेयर कीजिए। ससुराल इस दफ़ा कोई अच्छा कोई आहो भगत नहीं हुई ससुराल में। 16 दिन जो है वैसे केस तो सिर्फ एक दिन मुश्किल था जिस दिन उन्होंने आंखें शाखें बांधी और काम था मेरी आंखें बांध कर मेरे हाथ और पांव बांध कर आए क्या कि मेरे फोन में से क्या निकलना था, चंद तस्वीरें बुतां और चंद हसीनों के खतूत। बात मरने के मेरे घर से यही सामा निकला। मेरे साथ कोई इंडिया के मुज़ाकरात तो नहीं निकलने थे, रूस के यहाँ चीन से मेरे तल्लक हैं बचपन से चुन लाई। मैं आपका उम्मीद करता हूँ आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट जिसमें कैसे आज शेख चिल्ली और फिजा खान के बीच कैसे डिस्कशन हो रहा है और कैसे आप बीती बता रहा है कि पाकिस्तान में अब नेताओं को, राजनीतिक महत्वाकांक्षा रखने वाले नेताओं को कैसे जेल में ठूस दिया जाता है और कैसे जेल में उनके साथ बर्ताव होता है। तो ये एक अलग अलग चैनलों से हम इसकी एक क्लिप लेके आए आपके लिए। आज बहुत जबरदस्त और लेटेस्ट मजेदार शेख चिल्ली का इंटरव्यू है जिसमें फिजा खान और पाकिस्तान के ही एक एंकर के साथ इसने कैसे अपनी आप बीती पाकिस्तान की जेलों में होने वाली इसके साथ बताई, कैसे ये सिगार पीता था, कैसे षड्यंत्र साजिश पाकिस्तान की जेलों में पाकिस्तान के राजनेता करते रहते हैं, जबकि ऐसा कुछ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि ये इंटरनेशनल साजिशों से तो बहुत परे की बात है। अब की बार तो सबसे बड़ी मजे की बात यह है कि पाकिस्तान ने या फिर इमरान खान या शेख चिल्ली ने अब की बार ये चीज नहीं कही ये कोई इंटरनेशनल साजिश या चालाकी है। तो दोस्तों देखिए एक से एक लेटेस्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता जय। दोस्तों ये बनता है कि जेल का वक्त आपका कैसा गुजरा, मुश्किल था या आसान था? आपका जो तजुर्बा है या एक्सपीरियंस है जरा नाज़रीन के साथ शेयर कीजिएगा। ससुराल इस दफ़ा कोई अच्छा कोई आहो भगत नहीं हुई ससुराल में। 16 दिन जो है वैसे केस तो सिर्फ एक दिन मुश्किल था जिस दिन उन्होंने आंखें शाखें बांधी और 3:15 बजे से लेके 6 बजे तक। उसके बाद जेल नॉर्मल थी। सिर्फ एक दिन वो ले गए थाना इंडस्ट्रियल एरिया से और किस जगह लेके गए मुझे नहीं पता, कौन लोग थे ये भी नहीं पता। कोई बदअखलाकी नहीं की, कोई बदजुबानी नहीं की, लेकिन जो कुछ उन्होंने सवाल पूछे उनसे मेरा तल्लक नहीं था। फ़ोन उनके पास थे मेरे, उन्होंने पासवर्ड मांगा, मैंने दे दिया। बाकी जेल में मैं चक्की में था, मैं चक्की में खुश रहता हूँ। मुझे बी क्लास पसंद ही नहीं है, तन्हाई मुझे पसंद है, सिगार पीना। और चक्की में 16 दिन में सोया रहा। और जब ससुराल वालों ने देखा मैंने कि कोई लिफ्ट नहीं है तो मैंने कहा चलते हैं, जमानत कराई। और तो शेख साहब आपने फिर सिगार वहां पे पिया फिर जेल में आपने सिगार? हाँ जी, हर सुबह से शाम तक सिगार। तो उनको बड़ी तकलीफ थी इसलिए मैंने ज्यादा पिए। अच्छा शेख साहब आप जेल को ससुराल कहते हैं और खान साहब भी जेल भरो तहरीक चला चुके हैं, तो खान साहब खुद गिरफ्तारी देने के हक में क्यों नहीं है? बहुत से लोग ये सवाल उठाते हैं, क्या खदशात हैं? दरअसल खान साहब की सियासत को ये लोग समझ नहीं पाए। देखें उसकी गिरफ्तारी देने वाले काफ़ी है। और अभी आधा घंटा पहले मैं आया हूँ, 41 मिनट बैठा तो मैं आया, मैंने बताया कि आज मेरा बोल पे इंटरव्यू है तो मैं जा रहा हूँ। भाई उसकी गिरफ्तारी क्या करनी है आपको? आप उसकी जान लेने के पीछे पड़े हैं। 74 मुकदमे उस पर बनाए हैं आपने। और मैं तो आज जा रहा था आपके इंटरव्यू के बाद, गाड़ी तैयार खड़ी थी इस्लामाबाद। उसने कहा नहीं परसों जो रैली निकलनी है उसमें मैंने तो नीचे बैठे होना, तो आपने उसमें शामिल ज़रूर होना है। सो सारा प्रोग्राम धरे का धरा रह गया। अब मैं परसों रैली में शरीक हूँगा। शेख साहब आपकी ये जो खान साहब से मुलाकात हुई जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, तो इसमें क्या कोई एक्सक्लूसिव कोई बात हुई, कोई ऐसी अहम बात अगर आप नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहें इस प्लेटफॉर्म से? देखें 10-15 दिन बड़े अहम हैं और सुबह शायद पंजाब का शेड्यूल भी आ जाए। और KPK का गवर्नर तो आपको पता उसका रिश्तेदार है, पता नहीं क्या करेगा फजलुर रहमान का। लेकिन इस बात पर मेरे और इमरान खान की राय एक है कि अगर दिन आगे पीछे करके एक दिन इंतखाब हो जाएं और शहबाज शरीफ असम्बली तोड़ दें, तो आसिफ जरदारी कह रहा है मैं तो इलेक्शन के लिए तैयार हूँ। आज का अखबार पढ़ो, बिल्लो रानी कह रही है जनाब अली कि हमें सिंध के पैसे ना दिए तो हम वजारतें छोड़ देंगे। मेरा क्या इन्होंने ढोंग रचाया हुआ है।
نہ گیس ہے، نہ پانی ہے، نہ پیسے ہیں، نہ آٹا ہے، نہ ایل پی جی ہے، نہ غیر ملکی امداد ہے، نہ آئی ایم ایف کی ابھی تک منظوری ہے جس وقت میں آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں۔ جی جی تو پھر یہ کیا کریں گے جی؟ اس ملک میں خانہ جنگی کریں گے؟ کیا کریں گے اس ملک میں؟ اس ملک کی جو خدا میرا گناہ معاف کرے، میں 2 دفعہ کہہ چکا ہوں، مجھے پنڈی والے میرے حلقے کہہ رہے ہیں کہ شیخ صاحب یہ مت کہیں ٹی وی چینل پر، ہماری بےزتی ہوتی ہے۔ ہمارے قبرستانوں میں لکھ کے لگا دیا کہ اگر آپ کے پاس قبر کے پیسے نہیں ہیں تو ان موبائل نمبروں پہ رنگ کریں۔ آپ دیکھیں، میں جو 16 دفعہ وزیر رہا ہوں، میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ میرے جنازہ گاؤں پہ لوگوں نے نمبر لکھ کے لگا دیے ہیں کہ اگر آپ کے پاس تجہیز اور تکفین اور ایک قبر کی پیمنٹ نہ ہو تو آپ ہمیں اس موبائل نمبر پہ فون کریں، ہم آ کے پیمنٹ کر دیں گے۔ یہ ہے حال، جینون حال یہ ہے کہ لوگوں کے پاس قبر کے دینے کے پیسے نہیں ہیں۔ باقی باتیں چھوڑیں آپ۔ اچھا شیخ صاحب، آپ نے ابھی زرداری صاحب کا بھی ذکر کیا، بلاول صاحب کے بیانات بھی آپ سن رہے ہوں گے، تو زرداری صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کو گرفتار کرنا، کہتے ہیں جی رانا ثناءاللہ صاحب کی ثوابدید ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ زرداری صاحب سمارٹلی ہاتھ کر رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ، بلکہ اگر میں کہوں کہ پوری پی ڈی ایم کے ساتھ؟ میرا ایمان ہے کہ اس نے ہاتھ کر دیا۔ میں انٹرویو نہیں دے رہا، ایمان کی حد تک سوچتا ہوں کہ نون لیگ کا ستیہ ناش کر دیا، تباہ و برباد کر دیا۔ میں نون لیگ کی اس حالت کا تصور نہیں کر سکتا کہ خود نون لیگ والے کہہ رہے ہیں ہمیں کہ شیخ صاحب کوئی ہمارے لیے راستہ نکل سکتا۔ ایگزیکٹو سب سے بڑی خبر میں آپ کو یہ دینا چاہتا ہوں، آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگ میں پاکستان کا کیس نہیں رکھا گیا۔ میں پھر دہرانے لگا، 20% سود کے ہونے کے بعد رات کو میرا چھوٹا موٹا، میرے پاس آپ کو پتا بڑے افسر میرے واقف نہیں ہوتے، میں ڈی سی کی بجائے ڈی سی کے ڈرائیور سے بنا کے رکھتا ہوں، کیونکہ ڈی سی نے تو بدل جانا ہوتا ہے۔ تو رات مجھے سوئٹزرلینڈ سے فون آیا جی کہ لسٹ میں پاکستان کا نام نہیں ہے۔ اچھا۔ پھر میرے ایک اور جاننے والے ہیں، وہ ٹیکسی ڈرائیور ہے، وہ تو بھی شیخ صاحب پہلے سٹاف لیول اگریمنٹ ہوگا، ایم ای اے پی ہوگا، اس کے بعد جا کے پھر ایگزیکٹو بورڈ میں جائے گا نا معاملہ۔ لیکن بورڈ کی تیاری تو ہونا، پھر تو لمبا کام ہو گیا نا۔ پھر تو اس کا مطلب ہے 10-15 دن چھاویں بیٹھے ہیں آپ۔ ہاں بالکل، 8 دن تو چھاویں بیٹھے نا۔ اتنا تو لگ ہی جاتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، ایگزیکٹو بورڈ کے فیصلے تک آپ کافی دن لگ جائیں گے۔ اچھا۔ اور ملک کی چیخیں نکل جائیں گی، اور چین ہمارا دوست ہے اور میں چین کو سلام پیش کرتا ہوں، اور وہ اس مسئلے سے پاکستان کو نکالنا چاہتا ہے، اور اس نے ان کو کہا کہ اپنے معاملات ٹھیک کرو۔ ہمارے جو لوگ ہمارے بارے میں فکر مند ہیں وہ کہہ رہے ہیں اپنے معاملات ٹھیک کرو۔ بالآخر میں آج اپنی عظیم اور شہادتی اور مجاہد اور غازی فورسز سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بے شک نہ آئیں سیاست میں، لیکن یہ پاکستان ریاست جو ہے، سیاست اس کا ایک حصہ ہے۔ جی ہاں۔ سو ریاست بچانا فوج کا بھی اتنا ہی کام ہے جتنا کہ ہم جیسے اقتدار کے ہیں۔ کیا کرے فوج؟ بٹھائیں سب کو اور الیکشن کی ایک ڈیٹ کرائیں۔ میری رائے ہے، بے شک مسترد کر دیں۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا ہے، میں نے باہر آ کے کسی کے خلاف بیان نہیں دیا جی، میں بھی آگے رونا پٹنا ڈال سکتا تھا جی، اور حالانکہ اتنا سا کام تھا، میری آنکھیں باندھ کر، میرے ہاتھ اور پاؤں باندھ کر آئے، کیا کہ میرے فون میں سے کیا نکلنا تھا، چند تصویریں بتاں اور چند حسینوں کے خطوط، بات بھرنے کے میرے گھر سے یہی سامان نکلا۔ میرے ساتھ کوئی انڈیا کے مذاکرات تو نہیں نکلنے تھے، روس کے، یہاں چین سے میرے تعلق ہیں بچپن سے، چیون لائی کے وقت سے۔ لی شو پھانگ میرا دوست ہے، تو مجھے چین کی دوستی پر اور چین کے پاکستان سے تعلق پر فخر ہے، اور میں تو ابھی بھی 30 اپریل کو الیکشن ہوتا ہے اس لیے دیکھتا ہوں۔ میں راجہ نام سلطان کو آج آپ کے پروگرام سے کہنا چاہتا ہوں، بی کیئرفل، بی کاشیس، be sensitive and be committed with the country and with the judiciary and the law۔ صحیح ہو گیا، نہیں کرتے تو بڑے سنگین ان کے لیے کانسیکوینسز ہوں گے آپ کے۔ اچھا شیخ صاحب یہ بتائیں کہ جو آپ الیکشن کی بات کر رہے تھے کہ ایک دن ہونے چاہیے، عمران خان نے بھی کہا کہ ہو جائے ایک دن تو بڑی اچھی بات ہے، ساکھ ڈار نے بھی کہا ایک دن ہو جائے تو بڑی اچھی بات ہے، وہ کہتے 15 ارب روپے بچ جائیں گے پاکستان کے۔
تو کوئی ایسا آپ کو کیا 15 ارب بچانے ہمارے 85 وزیروں نے 25 میں سے 65 کروڑ 15 دنوں میں خرچ کر دیے، اور بلاول کا خرچہ تو میں بتاؤں گا الیکشن کے دنوں میں. اچھا تو یہ شیخ صاحب بتائیں، نہیں ویسے ان کی پارٹی کریے وہ اپنے خرچے پہ سفر کر رہے ہیں سارے جو یہ میں بتاؤں گا کس کے خرچے پہ کر رہے ہیں. اچھا تو شیخ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اس پہ اسٹیبلشمنٹ ہی بٹھائے گی یا کوئی خود بھی کوئی بیٹھنے کے والے سے ماحول بن سکتا ہے؟ کیونکہ رضامندی دونوں طرف ہے، اسحاق ڈار بھی کہہ رہے ہیں، اگر اسٹیبلشمنٹ بٹھائے تو یہ بڑا نیکی کا کام ہوگا. کوئی حرج نہیں 10-15 دن ہم پیچھے ہو جائیں، 10-15 دن وہ آگے ہو جائیں، لیکن اب ملک کا مسئلہ ہے. الیکشن ایک دن 6 نومبر 1968 کو، اس کے بعد جب تحریک چلی اور نظام مصطفیٰ، تو میں ذوالفقار علی بھٹو نے مجھے شیخ رشید کہا کہ شیخ رشید الیکشن ملک کی بنیادیں ہلا دیتے ہیں. ہم کینڈیڈیٹ تھے ہلکے، ہم نے بائیکاٹ کیا صوبے میں، تو میں بڑا ایکٹیو پولیٹیکل ورکر تھا اس وقت، آج سے 3 گنا زیادہ ایکٹیو تھا. تو ذوالفقار علی بھٹو نے مجھے کہا کہ الیکشن ملک کی بنیادیں ہلا دیتے ہیں، جس کو آپ نے ایک